آل انڈیا مسلم مجلس مشاورت کی اور سے سماج کے کمزور طبقوں کے ساتھ ہونے والی ہنسا کی گھٹناؤں کا ریکارڈ تیار کرنے کے لیے سماجک کارکرتاؤں کے ایک دیوسیہ ورکشاپ کا آیوجن کیا گیا، جس میں مشاورت کے ادھیش نوید حامد، سی ایس ڈی ایس کے پروفیسر ہلال احمد سمیت کئی اہم شخصیت نے شرکت کی۔ ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم ایک لگا بندہ خانچہ اوپر سے نیچے پھینک دیتے ہیں اور کہتے ہیں اس میں بھر دو۔ نہیں، یہ الٹا ہونا چاہیے۔ آپ سوال، آپ کی زبان اور آپ کا سوال ہونا چاہیے جس کو کہ اس طرح کے چیز میں انکارپوریٹ کرنا ہے، اور اس کے بعد میں ہی نئی زبان بنے گی، جیسا کہ مرحوم شاہ بوم صاحب کہا کرتے تھے۔ نجی نواس اپنے گھر، اس کے بدلے اپنا گھر ہو سکتا ہے۔ پیڑت ویکتیوں کا نام اگر اس میں ایک بریکٹ لگا دیجیے اگر ممکن ہو۔ گھٹنا کا سنکشپت وورن، اب یہیں پر بالکل ہم پولیسیا زبان استعمال کر رہے ہیں، گھٹنا کا سنکشپت وورن نہیں، آخر ہوا کیا تھا۔ اس میں آخر لفظ لگانا ضروری ہے، کیونکہ اگر ہم نے آخر نہیں لگایا تو وہ آپ کے ساتھ میں اس کی جو انٹیمیسی ہے، جو آپ کی وشواس ہے، جو بھروسہ ہے، وہ ٹوٹ جائے گا۔ سندرب میں رکھوں گا اور میں اس موقع کی نزاکت کو دھیان میں رکھتے ہوئے پوچھوں گا کہ بتاؤ کہ تمہارے ساتھ کیسا ہوگا، ٹھیک ہے؟ اور کئی بار مجھے آپشن دینے پڑیں گے، اچھا ایسے کیا تھا، وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ ایک تو چیز ہوئی بھاشا کی۔ دو چار منٹ اور میں لوں گا۔ اسی طرح اس کو ایسے پوچھنا چاہیے، حادثہ کہاں ہوا۔ اسی طرح لکھا ہے وشودیالیہ صرف میٹرو اسٹیشن ہے۔ عام طور پہ جو لوگ وشودیالیہ پڑھتے ہیں وہ بھی وشودیالیہ نہیں کہتے، وہ یونیورسٹی کہتے ہیں، کالج کہتے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ ہمارے چینل ایشیا ٹائمز کو سبسکرائب کریں۔